کراچی سے گجرانوالہ جا رہا تھا، باقی اس میں جتنے بھی لوگ تھے تقریباً وہ سارے رائے مل جا رہے تھے، اس کے بعد علی گڑھ جمعرات والے تھے، ہم دو چار بندے تھے جو کہیں اور جا رہے تھے۔ صبح 5:30-6 بجے کا ٹائم تھا، اچانک جو ہم 12 نمبر ڈبے میں تھے تو پیچھے آواز آئی ہے بھائی آگ لگ گیا، ہم سب بھاگے ہیں، تھوڑی سی دیر گیٹ تک پہنچنے میں وہیں دھواں ہو گیا، آگ ہی آگ۔ پھر میں نے تو چلتی گاڑی سے چھلانگ لگائی، کئی بندوں نے چھلانگ لگائی اور کئی بیچارے اندر پھیل گئے۔